अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, 19 अगस्त के लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस फिक्स हो गया था जिसके अंदर पाकिस्तान के आने वाले दिनों के अंदर जो सियासत है उसके अंदर हलचल मच सकती है। उसके अंदर गवर्नमेंट बदल भी सकती है, गवर्नमेंट PTI की भी आ सकती है, जो मौजूदा गवर्नमेंट है उसको 2/3 मेजॉरिटी भी मिल सकती है, पीपल्स पार्टी की अलाइंस भी बदल सकती है। इतना इम्पॉर्टेंट केस है। जी हाँ नाज़रीन, वो केस इलेक्शन जो हुए हमारे फरवरी 12 या 14 को, उसके मुतल्लिक जो डिस्प्यूट राइज हुए उसका कानून ये कहता है, गालबन 225 है आर्टिकल आइन का, वो ये कहता है कि जनाब आपके जितने डिस्प्यूट हैं उसके लिए ट्रिब्यूनल्स बनेंगे और ट्रिब्यूनल्स के अंदर जो भी इलेक्शन के डिस्प्यूट है वो वहाँ पे आएंगे और डिसाइड होगा कि कौन सा जो है वो उम्मीदवार जीता था, कम से मार्जिन से जीता था, किसी दूसरे को भी दी जा सकती है। अब जो मामला ये है, इसको लेकर जो नोटिफिकेशन है वो पहले भी मैं वीलॉग कर चुका हूँ इसके ऊपर कि वो हाई कोर्ट ने जारी कर दिया था एक केस के नतीजे में कि जनाब ये 8 जो ऑनरेबल जजेज़ हैं ये पंजाब के अंदर जो है वो ये लोग होंगे जो कि ट्रिब्यूनल के जजेज़ होंगे, वो हाजिर सर्विस जजेस थी। उसको सलमान अकरम राजा साहब ने चैलेंज किया था और फिर उसके नतीजे में ये ऑर्डर आया। अब उसको इलेक्शन कमीशन ने चैलेंज कर दिया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने। अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने 19 अगस्त को छुट्टियों के अंदर वो केस फिक्स हो गया। अब आपको पता है कि ऑनरेबल जो चीफ जस्टिस हैं उनके ऊपर भी इशारतन ये बात की जाती है कि जनाब वो एंटी PTI हैं, वो जो है प्रो मुस्लिम लीग नून है, वो उनको रिलीफ देना चाहते हैं। कुछ जजमेंट बल्ले का जैसे निशान लिया गया तो वो ये बात है। हालांकि उन्होंने बाद में बताया भी कि PTI एक पॉलिटिकल पार्टी है और वो थी भी, उसकी मिस इंटरप्रिटेशन की गई, अगरचे उन्होंने अपना फ़ैसला जो है वो दूसरी तरफ रखा। लेकिन बहरहाल चहम गोइयाँ हैं, उनके ऊपर ये क्रिटिसिज्म भी आ रहा है कि जनाब जुडिशल पैकेज के चक्कर के अंदर जो है वो गवर्नमेंट ऑफ जो पाकिस्तान है मौजूदा, जिसके अंदर नून लीग है, आप उनको जो है वो उस तरह से फेवर कर रहे हैं ताकि उनकी 2/3 मेजॉरिटी रहे। अब ये जो बुनियादी केस है जो तयन करेगा कि कौन जज होगा, क्योंकि अगर इसको सेट असाइड कर दिया जाता है और इलेक्शन कमीशन को अपर हैंड दे दिया जाता है, क्योंकि मामला ये है कि टसल हाई कोर्ट की नॉमिनेशन की और इलेक्शन कमीशन की है। अब अगर इसके अंदर अपर हैंड मिल जाता है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तो फिर जाहिर है उसके अंदर वो रिटायर्ड जजेस भी लाएंगे, अपनी मर्ज़ी के जजेस भी लाएंगे और फिर हुकूमत वक्त जिस तरह मैनेज करती है वो उसी तरह से होगा और PTI की उनको सीटें नहीं मिलेंगी, शायद 2/3 मेजॉरिटी जो है उससे ज़्यादा ही नून लीग की हो जाए। तो ये जो चीज़ें हैं इसके अंदर 100 के करीब जो है वो मुकदमा चलेंगे, कुछ प्रोविंशियल असम्बली की सीटें हैं, कुछ उनकी है। ये 19 अगस्त को हुआ, इसके ऊपर भी चहम गोइयाँ हुई कि जनाब इतनी क्या जल्दी है। चीफ जस्टिस साहब ने इतनी जल्दी गर्मियों की छुट्टियों में लगा दिया, हालांकि उनका अपना एक मौक़िफ़ होगा कि जनाब ये जो है वो लगना चाहिए, इसके अंदर अर्जेंसी है, लोगों के मैंडेट की बात है, कौन जीता है कौन हारा है ये डिसाइड होना चाहिए, उसके लिए ट्रिब्यूनल होने चाहिए। पंजाब की हद तक ये इशू आ रहा है तो पंजाब की हद तक ये केस है। अब जो PTI है वो ये चाहती है कि किसी तरह से मामला लिंगर हो और नए चीफ जस्टिस साहब जो मंसूर अली साहब हैं एक्सपेक्टेड, वो आएँ और वो फिर ज़ाहिर है मेरिट के ऊपर फ़ैसला करेंगे, उनके ऊपर उनको ट्रस्ट नज़र आता है। तभी आज सलमान अकरम राजा साहब ने एक एप्लीकेशन फ़ाइल कर दी। एप्लीकेशन ये है कि जनाब केस के अंदर तारीख दे दी जाए और केस के अर्जेंट कर दिया, केस को जो है वो अर्जेंट कर दिया जाए। अब ये एप्लीकेशन जो है सलमान अकरम राजा साहब ने फ़ाइल की है, उनकी मकसदियत यही है, उन्होंने प्ली लिया है कि जो सीनियर कौंसल हैं हामिद खान साहब वो गालबन मुल्क से बाहर हैं और वो इस केस को लीड कर रहे हैं, तो लिहाजा उनकी गैर मौजूदगी के अंदर ये केस को अर्जेंट किया जाए ताकि जब वो आ जाए और उस वक्त इस केस को फिक्स किया जाए। अब ये देखना है कि ये एप्लीकेशन जो है मंडे को गालबन लगती है या ट्यूसडे को लगती है। आज 17 तारीख है और उसके अंदर उन्होंने एप्लीकेशन भी एडजमेंट की दी हुई है। तो इसके अंदर जो है वो अगर अर्जेंट हो जाता है तो ठीक है, अगर ये मामला अर्जेंटमेंट की तरफ नहीं जाता तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा एक तवक्को है कि एक फ़ैसला आ सकता है आज, इसके अंदर शायद जो है वो PTI के जो लोग हैं उनको उसके अंदर कोई इतराज़ हो, कोई नुकसान हो। लेकिन अभी बहरहाल ये अर्जेंटमेंट तक बात है तो इसको अर्जेंटमेंट तक रखते हैं। अगली खबर ये है कि जनाब शेर अफजल मरवत साहब को PTI के अंदर वापसी का रास्ता मिल गया है। उनकी मुलाकात थी चेयरमैन या बानी PTI इमरान खान साहब के साथ, उनके मामला सेटल हो गए हैं और वो वापस आ गए हैं। कुछ उनके बारे में बातें थी लेकिन ज़ाहिर है ख़त्मी फ़ैसला पार्टी के अंदर किसी भी और PTI के अंदर स्पेशली जो है वो इमरान खान का ही होता है।
تو انہوں نے ان کو کر لیا ہے واپس، اور ان کو شاید کچھ انہوں نے سمجھایا بھی ہوگا یا انہوں نے بھی کوئی ایکسپلینیشن دی ہے۔ جو اندر کی بات یہ ہے کہ وہ کچھ اس طرح کی سٹیٹمنٹ بھی دیتے تھے جو شاید پارٹی کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں، تو غالباً انہوں نے یہ کہا ہوگا کہ جناب اس کے اندر آپ اپنا ذرا ہاتھ ہلکا رکھیں، اپنی سٹیٹمنٹ کو پارٹی کے ڈسپلن کے ساتھ رکھیں، تاکہ یہ نہ ہو کہ آپ کے اوپر اعتراض ہو، کیونکہ اگر آپ کریں گے تو اس کے بعد پھر دوسرے لوگ بھی اس کے اندر باتیں کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اگلی بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، 3 امپورٹنٹ اور کیسز آج جو ہیں ان کی بارے میں خبر ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس چل رہا ہے، جو نیب کورٹ کے اندر چل رہا ہے، ابھی ٹرائل کیس کی سٹیج پر ہے، وہاں پر انہوں نے اعتراض کیا کہ جناب آپ اس ٹرائل کو روک دیں۔ چیئرمین پی ٹی اے نے ایک اپلیکیشن فائل کی کہ آپ اس ٹرائل کو روک دیں۔ اس کی وجہ انہوں نے یہ کہا کہ 2019 اور 20 کے اندر نیب نے اس کے متعلق انکوائری کی تھی اور اس انکوائری کو ختم کر دیا، اب دوبارہ سے اس انکوائری کو انیشیٹ کیا گیا اور یہ ریفرنس چل رہا ہے، تو انہوں نے نہیں مانی۔ پھر اس معاملے کو لے کر انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان نے جو ہے وہ ایک اپلیکیشن فائل کی ہے کہ جناب ایک تو ریکارڈ اس کا پرووائڈ کیا جائے، اور سیکنڈلی جو ان کو جو ہے ٹرائل ہے اس کو ابھی ہالٹ پہ رکھا جائے، کیونکہ اٹ از ناٹ پاسبل کہ آپ ایک انکوائری پہلے کریں، اس کو آپ بند کر دیں، ختم کر دیں، آپ کے اس کے اندر کچھ نہیں ہے، بٹ لیٹر آن یو اسٹارٹیڈ اندر انکوائری، اور اس کے اندر پھر آپ نے چیئرمین پی ٹی اے کو اس طرح سے جو ہے وہ دھر لیا اور اس کے اندر چارج فریم ہو گئے، ٹرائل چل رہا ہے۔ اب یہ ہائی کورٹ کے اندر جب انہوں نے فائل کی تو رجسٹرار نے اس کے اوپر اعتراض لگا دیا۔ اب انہوں نے یہ کیا کہ اعتراض کے ساتھ ہی اس کو جو ہے وہ فکس کروا لیا ہے، اور اس کے اندر غالباً جو ہے وہ گل حسن اورنگزیب اور دوسرے جو ہیں وہ آنریبل جسٹس ہیں، ان کے پاس یہ جو ہے بابر ستار صاحب، ان کے پاس یہ پٹیشن لگ گئی ہے اور یہ اعتراض کے ساتھ ہے، منڈے والے دن یہ فکس ہو گئی ہے۔ اگر یہ ہو جاتا ہے تو بڑا انٹرسٹنگ یہ معاملہ ہوگا کہ ایک نیب نے ایک پہلے انکوائری کی ہے، اس کے بعد پھر وہ اس کو بند کر کے دوسری انکوائری کی، اور اس کے بعد انہوں نے ریفرنس چلانا شروع کر دیا۔ تو دیکھنا پڑے گا، اب اس کے اندر بہت زیادہ ڈاؤٹ کریٹ ہوں گے، کانٹراڈکٹ کیا جائے گا پہلی انکوائری کو دوسری کے ساتھ کہ پہلے کیا چیزیں تھیں، اس کے بعد دوسری انکوائری میں ایسی کون سی نئی بات آ گئی کہ اس کے اندر پھر کنڈکٹ کروانا پڑ گیا۔ لیکن اب منڈے کو اب دیکھتے ہیں کہ آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو کس طرف لے کے چلتا ہے، لیکن ایٹ لیسٹ نوٹس تو اس کے اندر ہوں گے۔ اگر اسٹے نہ بھی ہو تو جو ریکارڈ کی طلبی ہے اس کے متعلق تو ظاہر ہے ان کا سٹانس بہتر ہے، اور وہ شاید اس کے اندر نوٹسز ہو جائے۔ اچھا جی، الیکشن ایکٹ جو ہے اس کے اندر امینڈمنٹ لاہور ہائی کورٹ کے اندر چیلنج تھی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل یا اسسٹنٹ اٹارنی جنرل، ان کا آپ کو پتہ ہے 2 اس کے اندر امینڈمنٹ آئی تھی کہ ایک تو یہ ہے کہ آزاد امیدوار اس نے اگر ایک دفعہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کر لیا، جیسے آپ کو پتہ ہے سنی اتحاد کونسل میں لوگوں نے کیا تھا جو پی ٹی اے سپورٹڈ کینڈیڈیٹ تھے، تو ان کا یہ ہے کہ اب وہ کیسے دوبارہ اس کو جو ہے جوائن کر سکتے۔ اور دوسرا یہ تھا کہ اگر کسی نے مخصوص نشستوں کے متعلق کوئی دستاویزات یا لسٹ جمع نہیں کروائی تو بعد ازاں وہ پارٹی محروم ہو جائے گی اور اس کو کلیم نہیں رہے گا ان ریزروز یا مخصوص نشستوں کے متعلق۔ 2 امینڈمنٹ تھی، اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا، لیکن اٹارنی جنرل کے آفس سے یہ آرگومنٹ آئے کہ جناب یہ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر بھی چیلنج ہو چکا ہے۔ اس کے اندر پٹیشنر کے وکیل نے کہا کہ جناب اس سے کوئی فیصلہ تو نہیں آیا ابھی، تو اس کے اوپر لگا تھا کوئی اعتراض ہوا تو، لیکن بہرحال کورٹ نے کہا جی کہ آپ اٹارنی جنرل آفس کو کہ اگر آپ کا یہ موقف ہے کہ وہاں پر کوئی فائل ہو گیا ہے، اس کے اندر کچھ بات چلی ہے، کوئی پروسیڈنگ ہوئی ہے، تو آپ اس کو لا کر دکھائیں، اگر آپ لا کر دکھاتے ہیں تو اس کے مطابق پھر فیصلہ ہوگا۔ تو اس کو ابھی ارجنٹ کر لیا گیا ہے۔ انٹرنیٹ کے متعلق جو معاملہ تھا اس کی بندش کے متعلق، اس کے متعلق بھی ایک ریٹ پٹیشن جو ہے فائل ہو گئی، وہ بھی آنریبل ہائی کورٹ کے اندر تھی اور آنریبل جسٹس شکیل احمد صاحب کے پاس لگی۔ اس کے اندر بھی انہوں نے آرگومنٹ یہی آئے کہ دنیا کہاں پر جا رہی ہے۔ آپ دیکھیں گے آئی ٹی کے اندر لوگوں نے، انڈیا نے تباہی مچا دیا، اتنا پیسہ انہوں نے اکٹھا کیا، اتنے انٹرپرینیور، اتنے چھوٹے چھوٹے لوگ جو عمر کے ہیں انہوں نے اپنی کمپنیاں کھول لی ہیں، اور پاکستان کے اندر آپ نے اگر اپنا ویلاگ بھی اپلوڈ کرنا ہے تو اس کے اندر بھی آپ کو دشواری آ رہی ہے۔ واٹس ایپ کے اندر آپ نے بات کرنی ہے وہ رک رک کر چل رہا ہے، کوئی آپ نے سائٹ کھولنی ہے، کوئی کام کرنا ہے، تو پاکستان کو کیا اندھیروں میں لے کے جا رہے ہیں۔ ایک آپ نے اپنی اپوزیشن کو جو ہے وہ رگڑا لگانا ہے تو لگائیں بھائی، ان کو باقی لوگوں کو تو کام کرنے دیں۔ حکومت وقت کو عقل کے ناخن لینا چاہیے۔ یہ یوٹیوبرز کو باتیں کرتے ہیں، یہ فری لانسر کو باتیں کرتے ہیں، بھائی یہ بڑا ریونیو پاکستان کے اندر لا کے اکٹھا کر کے دے رہے ہیں، ان کو تو آپ کو سلوٹ کرنا چاہیے۔ لیکن بہرحال پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اس چکر کے اندر پوری قوم پس جائے، لیکن گورنمنٹ کا پتہ ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے، گورنمنٹ رہنی چاہیے۔ یہ ہر پولیٹیکل پارٹی کا یہ وتیرہ رہا ہے، نون لیگ کا بھی ہے، پی ٹی آئی کا بھی تھا، شاید پیپلز پارٹی کا بھی اس طرح سے معاملہ ہے، کچھ کم حد تک ہوگا لیکن ہے یہ ان کا طریقہ کار۔ امید ہے ناظرین کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلے بھی لوگ میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔